الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین دیسی ہیلتھ ٹپ میں خوش آمدید. میں ہوں آپ کا دوست حکیم جنید، آپ کی خدمت میں حاضر آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. آپ کو ایک نئے مسئلے کا حل بتانے جا رہے ہیں. جن مردوں کا مادہ گاڑا نہیں ہے، مادہ پتلا ہے، ان کا حمل نہیں ٹھہر رہا، ان کے جراثیم کم ہو چکے ہیں، ان بھائیوں کے لیے یہ بہت ہی مفید اور بہت ہی اچھا ٹوٹکا بتانے جا رہا ہوں. میرے پیارے بھائیوں، آپ نے سب سے پہلے ایویان 600 mg کیپسول عام دکانوں سے، بازار، میڈیکل سٹور سے مل جاتے ہیں، یہ 600 والا لینا ہے، 600 mg والا لینا ہے. ناظرین اس کو استعمال کرنے کا طریقہ آپ کو بتائیں گے. اگر آپ نے اس کے دو فائدے ہیں، یہ جن مرد اور عورتوں کے منہ پر جھریاں داغ دھبے ہیں یہ ان کا بھی حل ہے. پہلے ہم آپ کو بتائیں گے یہ مردانہ کمزوری کے بارے میں. اگر آپ مردانہ کمزوری، آپ کا مادہ پتلا ہے، جراثیم کم ہے، آپ کا حمل ٹھہر نہیں رہا، تو آپ نے ہم بستری سے 2 گھنٹے پہلے یہ دودھ کے ساتھ ایک کیپسول لے لینا ہے. آپ ٹرائی کر کے دیکھ لیں، ہمارا ٹوٹکا آپ کامیاب ہو گئے. اور جو منہ پہ جڑیاں اور داغ دھبے بن جاتے ہیں وہ استعمال کرنے کے لیے اس کا طریقہ یہ ہے کہ صبح ناشتے کے بعد ایک کیپسول دودھ کے ساتھ لے لینا ہے. آپ کی داغ دھبے ہر چیز ٹھیک ہو جائے گی.